معزز مہمانان گرامی، فرنٹیئر کانسٹیبلری کے 17 ڈسٹرکٹس کے یہ دستے اب مارچ پاس کرتے ہوئے گراؤنڈ سے باہر جائیں گے. اس کے بعد یہاں پہ مختلف ایونٹس کا انعقاد کیا جائے گا. معزز مہمانان گرامی، جیسا کہ میں عرض کر چکا کہ فرنٹیئر کانسٹیبلری کے یہ تمام کھلاڑی آج جیت کی لگن کے ساتھ یہاں موجود ہیں. جیت کی لگن ہے. حوصلوں پہ نہ شکن آئے، ہمتوں میں نہ تھکن آئے. یہ بازی آخری بازی نہیں، ابھی اور بہت سے میدان ہیں. تیرے بازوؤں کی طاقت میں چھپے ہر قدم پر مچلتے، یہ زمانے کو یقین ہو جائے ہمتوں میں نہ تھکن آئے. معزز مہمانان گرامی،